Welcome to my YouTube channel Matni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, आज की इस वीडियो में आपको नमाज वितर अदा करने का प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। और इसमें जो दुआए कुनूत पढ़ी जाती है, बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि हमें दुआए कुनूत याद नहीं, तो हम किस तरह ये नमाज वितर अदा करें, कौन सी दुआ पढ़ें ताकि हमारी नमाज वितर अदा हो जाए। तो जिन दोस्तों को, जिन माँओं बहनों बेटियों को दुआएं कुनूत याद नहीं, उनको भी एक दुआ बताऊंगा जो इंतहाई आसान है। अभी इसी वीडियो में आपको बताऊंगा तो आपको वो याद हो जाएगी, और साथ जब आप वो दुआ पढ़ा करेंगे तो आपकी नमाज वितर जो है वो भी अदा हो जाएगी। बाकी ये मुकम्मल इस नमाज का मैं आपको तरीका बताऊंगा, इसकी रकातें कितनी है और इसमें सूरतें कब पढ़नी है और दुआए कुनूत कौन सी रकात में कब पढ़ी जाएगी। ठीक है जी, यानी नीयत से लेकर सलाम फेरने तक ये मुकम्मल तफसील के साथ आपको इसी वीडियो में प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मालूमाती होने वाली है और बहुत सारी आपकी गलत फहमियाँ दूर होंगी, बहुत सारी मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो आप इस वीडियो को पूरी देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अपने चाहने वालों तमाम अपने बहन भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ इस वीडियो को सवाब की नीयत से ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है जी, तो चलें मैं आपको अभी नमाज वितर की जो नीयत है वो बताता हूँ। सबसे पहले याद रखें, इस नमाज की 3 रकातें होती हैं, यानी 3 रकात जो है नमाज वितर होती है। और इसकी जो है वो नीयत किस तरह करनी है, तो याद रखें नीयत जो है ये दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। ज़ुबान से कहना, नीयत करना ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, मुस्तहब है। असल नीयत दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं, यानी आपके दिल में इरादा हो कि मैं 3 वितर अदा करने लगा हूँ या करने लगी हूँ, तो फिर यही नीयत काफ़ी है। ठीक है जी, फिर भी अगर आप ज़ुबान से नीयत करना चाहते हैं तो इस तरह कहें कि मैं 3 रकात नमाज वितर अदा करता हूँ या करती हूँ वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह तरफ काबा शरीफ, और अल्लाह अकबर कहकर आप नमाज शुरू कर लेंगे। ठीक है जी, फिर आपने इस नमाज को किस तरह अदा करना है, कब दुआए कुनूत पढ़नी है, जिन दोस्तों को दुआए कुनूत याद नहीं वो क्या पढ़ेंगे, ये मुकम्मल तफसील अभी आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ठीक है जी, तो ध्यान के साथ वीडियो को समझिएगा और बहुत सारी आपकी गलत फहमियाँ भी साथ साथ दूर होंगी। ठीक है जी, नीयत आपने समाअत फरमा ली, नीयत के बाद हम तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। ठीक है जी, अल्लाहु अकबर, अल्लाह अकबर कहकर जब हाथ बांध लेंगे तो हमने डायरेक्ट सना पढ़नी है। ठीक है जी, सना से पहले तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़ेंगे। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, वो सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका इसको सना कहते हैं। ठीक है जी, वला इलाहा गैरु तक, तो जब सना पढ़ते हैं तो सना से पहले भी तावुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं, हालांकि सना से पहले तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़ते। ठीक है जी, वला इलाहा गैरु तक पढ़ के, यानी सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक, यहाँ तक पढ़ के फिर आगे तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे। ठीक है जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर आगे सूरह फातिहा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन, वलद्दालिन आमीन तक पढ़ के फिर आगे बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और साथ सूरत मिलाएंगे। ठीक है जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा। अल्लाहु अकबर, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। ये जो रुकू में तस्बीह पढ़ी जाती है ये कम अज़ कम 3 मरतबा, बाकी आप इससे ज़ायद भी पढ़ सकते हैं, 5 मरतबा, 7 मरतबा, लेकिन कम अज़ कम 3 मरतबा ज़रूर पढ़ें। ठीक है जी, तस्बीह पढ़ ली, इसके बाद समिअल्लाहु लिमन हमिदा, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। अब बाज़ लोग पढ़ते हैं रब्बना लकल हम्द, बाज़ पढ़ते हैं रब्बना वलकल हम्द, और बाज़ पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। तो याद रखें ये तीनों सीगे ठीक हैं, इसमें कोई हरज नहीं है, लेकिन जो सबसे अफजल है वो है अल्लाहुम्मा रब्बना
ولک الحمد. ٹھیک ہے جی. اللہم ربنا ولک الحمد کہنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اب جو سجدے میں تسبیح میں نے پڑھی ہے یہ بھی کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں. باقی اس سے زائد بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, 5 مرتبہ 7 مرتبہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. اب یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہو چکی ہے. ٹھیک ہے جی. اب دوسری رکعت میں آپ کو پڑھ کے دکھاؤں گا. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے اب ہم نے بسم اللہ پڑھنی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آگے سورہ فاتحہ پڑھیں گے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. اب دوسری رکعت میں بھی ولا الضالین آمین کہنے کے بعد بسم اللہ پڑھیں گے اور ساتھ سورت ملائیں گے. ٹھیک ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنی عنہ مالہ وما کسب سیصلی نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. سمع اللہ لمن حمدہ. اللہم ربنا ولک الحمد. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اللہ اکبر. اب 2 رکعتوں کے بعد ہم نے التحیات پر بیٹھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اور التحیات کہاں تک پڑھنی ہے یہ آپ نے دھیان سے سمجھنا ہے. ٹھیک ہے جی. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب 2 رکعتوں کے بعد تحیات پر بیٹھے ہیں تو عبدہ ورسولہ تک پڑھ کے ہم نے پھر اللہ اکبر کہہ کر تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے. یعنی عبدہ ورسولہ کے آگے جو درود شریف ہے اور دعا معصورہ ہے وہ نہیں پڑھنی. ٹھیک ہے جی. اب عبدہ ورسولہ تک پڑھ لیا. اب اللہ اکبر کہہ کر ہم تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. اللہ اکبر. اور تیسری رکعت ہم پھر بسم اللہ سے شروع کریں گے اور آگے کیا کچھ پڑھنا ہے, وہ جو دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے وہ کب پڑھنی ہے, جن دوستوں کو یاد نہیں وہ کیا پڑھیں گے, ابھی انشاءاللہ اسی رکعت میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے ہم بسم اللہ پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آگے سورہ فاتحہ. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. یعنی یہ ولا الضالین آمین تک پوری سورہ فاتحہ پڑھ کے آگے پھر ساتھ سورت ملائیں گے. ٹھیک ہے جی. آمین ولا الضالین آمین تک پڑھ کے آگے بسم اللہ پڑھیں گے اور ساتھ سورت ملائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اب یہاں تک پڑھ لیا تو اب ہم نے رکوع میں نہیں جانا. ٹھیک ہے جی. رکوع میں جانے سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے, اللہ اکبر کہہ کر کانوں تک ہاتھ بلند کرنے ہیں اور ہاتھ باندھ لینے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور آگے پھر دعائے قنوت پڑھنی ہے. ٹھیک ہے جی. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک. اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد وإلیک نسعی ونحفد ونرجو رحمتک ونخشى عذابک
ان عذابک بالکفار ملحق۔ تو یہ ہے دعائے قنوت، ٹھیک ہے جی۔ دعائے قنوت پڑھ کے پھر اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جائیں گے۔ اب وہ سوال جو بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ جن دوستوں کو دعائے قنوت یاد نہیں وہ کیا کریں، تو یاد رکھیں جن دوستوں کو دعائے قنوت یاد نہیں وہ دعائے قنوت کی جگہ پہلے تو کوشش کریں یاد کرنے کی، ٹھیک ہے جی۔ جب تک یاد نہیں ہو جاتی تو تب تک آپ دعائے قنوت کی جگہ 3 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ یہ 3 مرتبہ پڑھ کے آپ رکوع میں اللہ اکبر کہہ کر جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب جس کو دعائے قنوت یاد ہے وہ دعائے قنوت پڑھ لے، اور جس کو یاد نہیں وہ 3 مرتبہ اللہم اغفر لی کہہ کر وہ پھر اللہ اکبر کہہ کر رکوع میں جائے گا۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اب ہم پھر اتحیات میں بیٹھیں گے اور تشہد پڑھیں گے، پھر آگے درود شریف پڑھیں گے، پھر آگے دعائے معصورہ پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ مکمل یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے پھر ہم دائیں بائیں سلام پھیر دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہے نماز وتر ادا کرنے کا مکمل پریکٹیکل طریقہ۔ امید ہے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر پھر بھی آپ کے ذہن میں اس نماز کے حوالے سے یا دیگر کوئی شرعی مسئلہ ہو جو آپ پوچھنا چاہتے ہیں تو اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا مسئلہ درج کیجئے، انشاءاللہ میں آپ کو اس کا جواب دینے کی بھرپور کوشش کروں گا۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔